ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے صبح دیرو میں خبر دیندا ہوں تو صبح دیرو میں با ہفتہ اگ صبح دیرو شہر جے مین بازار میں ڈین ڈٹھے جو مقتول محمد حسین سامٹیو جے قتل میں گھربل جوابدار نصیر علی ولد چنے سر سامٹیو کے جانچ آفیسر صبح دیرو صاحب خان لاشاری بھمپٹ پور میں گرفتار کرے وتو ہے جانچ آفیسر بدھائے تو جوابدار کے اج عدالت میں پیش کرے ریمانڈ وتو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com